ناظرین ایک طرف جو ہے کارکنان پی ٹی کارکنان جو ہے ابھی منا رہے ہیں خان صاحب کے گیا تھا کا جو آرڈر ہوا ہے میں گزر کے گیا تھا تو کچھ بھی نہیں تھا اب یہ ساری ادھر پولیس کھڑی ہے سارے راستہ روکا ہوا ہے ذرا بتائیں گے اور شلنگ بھی کر رہے ہیں عمران صاحب کی رہائی کی خوشی میں اور مطالبہ کریں گے ان کے خلاف کیس ہونا چاہیے یہ سارے جتنا کھولو گھر ڈبا کھولو خان صاحب رہائی کے آرڈر کے بعد یہاں پہ تمام مانگ میں خان صاحب خوشی ہے